अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज कप्तान के एक और एजाज के साथ। जी हां, हमारे कप्तान सबसे बेहतरीन ये हम नहीं दुनिया मानती है और कहती है। आईसीसी ने पोल करवाया कि सबसे बेहतरीन क्रिकेट लेजेंड कौन है, तो पूरी दुनिया इमरान खान की फैन निकली। जी हाँ, 47% से जायद वोट मिले हैं, जबकि भारतीय कप्तान विराट कोहली दूसरे नंबर पर जगह बना सके। तफसील इस रिपोर्ट में जानिए। मौजूदा खिलाड़ी हों या रिटायर्ड, इमरान खान सबके फेवरेट हैं। लेजेंड क्रिकेटर जावेद मियांदाद ने फाइटर करार दे दिया। समा से गुफ्तगू में कहा उनकी क़यादत में पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। कामरान अकमल का कहना है कि खिलाड़ियों को इमरान खान से सीखना चाहिए। यासिर हमीद ने गोहरे नायाब करार दिया। इमरान खान का नाम सोशल मीडिया पर भी टॉप ट्रेंड्स में शामिल रहा। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी कहते हैं कि क्रिकेट जायंट सिर्फ इमरान खान है, विराट कोहली को बनने के लिए दोबारा पैदा होना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि दुनिया बदल रही है। उनका 8 साल का बेटा भी इमरान खान का फैन है। क्वेश्चन क्या था? जायंट्स, क्रिकेट का जायंट कौन है? अभी विराट कोहली को दोबारा पैदा होना पड़ेगा इमरान खान जैसा जायंट बनने के लिए। जायंट तो इमरान खान है क्रिकेट का। ये विराट कोहली अच्छा बैट्समैन है, नो डाउट। जायंट वाइंट नहीं बना दी। 92 में तो मेरी शादी भी नहीं हुई थी जब खान साहब रिटायर हुए थे तो वो मेरा बेटा तो पैदा हुआ है अभी 9 साल का है, तो वो भी इमरान खान का क्रिकेट का फैन है। यहाँ पर बड़ी खबर आप तक पहुँचाएं। उसामा सती वाक़े की जुडिशल इंक्वायरी रिपोर्ट समा ने हासिल कर ली है। मज़ीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे नूरुल अमीन दानिश से। नूर बताएगा रिपोर्ट में क्या बताया गया है, क्या इंकशाफात सामने आए हैं? जी देखिए, इस रिपोर्ट में बड़े होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं और इस रिपोर्ट के मुताबिक 4 घंटे उसामा का जो कत्ल है उसको उसकी फैमिली से छुपाया गया और जो अफसरान मौका पर मौजूद थे उन्होंने पूरी कोशिश की कि इस कत्ल को छुपाया जाए। उसके बाद जब ये मंजर-ए-आम पर चीज़ आई तो पुलिस ने सारे वक़ूआ को डकैती बनाने की कोशिश की है और वाज़ेह तौर पर जो ये जुडिशल इंक्वायरी थी, कमेटी थी, उसने इस चीज़ को एडमिट किया कि पुलिस जो है उन्होंने सारे वक़ूआ में मैलिफाइड किया है। उसके अलावा सबसे इसमें बड़ी बात ये थी कि जब ये सारा वक़ूआ हुआ तो जो उसामा सती था वो शुरू में क्योंकि वो जख्मी थे तो फौरी तौर पे उनको रेस्क्यू की ज़रूरत थी। तो जो पुलिस कंट्रोल है उन्होंने रेस्क्यू 1122 को जो लोकेशन बताई थी वक़ूआ की उसामा को रेस्क्यू करने के लिए जख्मी उसामा को, तो वो भी जो लोकेशन थी वो भी 1122 को गलत बताई गई थी। उसके अलावा जो मौका पर मौजूद अफसरान थे और जवान थे उन्होंने ये पहला वाक़या शायद इस्लामाबाद की तारीख का जिसमें वक़ूआ की ना कोई वीडियो ली गई ना ही कोई तस्वीर वहाँ से जो है वो बनाई गई। और रिपोर्ट में उसामा सती को तमाम जो मुख्तलिफ बातें चल रही थी उनके जराइम के हवाले से कि डकैती उनका किसी भी किस्म के जुर्म से कोई ताल्लुक नहीं था और जो गोलियों के खोल थे जो मौके के ऊपर मौजूद थे उनको भी 72 घंटों के बाद फ्रांस के लिए भेजा गया। अच्छा नूर, हमें इसके साथ ये भी बताइएगा कि शवाहिद को मिटाने और बदलने की जो कोशिश की गई थी अहलकारों की जानिब से, क्या इस रिपोर्ट में ये भी साबित हो पाया? जी बिल्कुल, ये पुलिस की जानिब से सारे जो हकायक हैं उनको छुपाने की कोशिश की गई थी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने जो चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को रिपोर्ट जमा करवाई है उसमें ये चीज़ वाज़ेह तौर पर सामने आ गई है कि पुलिस ने भरपूर कोशिश की है। पहले उन्होंने कत्ल छुपाने की कोशिश की और उसके बाद उन्होंने उसामा सती को डकैत बनाने की कोशिश की थी। जी अच्छा अमीन, नूर ये बता दीजिएगा कि 4 अहलकार जो कि इस वाक़े में मुलव्विस थे वो तो इस वक्त हिरासत में भी हैं, लेकिन दीगर जो लोग जिनकी बात की जा रही है वो पुलिस अहलकार जिन्होंने इस केस को दबाने की या फिर गलत रंग देने की कोशिश की थी, तो कई और भी नाम सामने आए हैं कि इन 4 के अलावा? जी बिल्कुल, इसमें एक जो उस वक्त रात को ड्यूटी ऑफिसर थे सारे इस्लामाबाद की पेट्रोलिंग पे थे, वो एसपी रैंक के ऑफिसर थे, उनको कल ही तब्दील कर दिया गया था। उसके अलावा भी क्योंकि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात हुई है उसामा सती के वालिदैन की, तो वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात की यकीन दहानी करवाई है और वहाँ पर मौजूद जो सेक्रेटरी दाखिला थे उनको भी कहा गया है कि जो इस सारे इस सानिया में जो दीगर लोग मुलव्विस हैं उनको भी कैफरे किरदार तक जो है पहुँचाया जाए। नूरुल अमीन दानिश, आप हमारे साथ ही रहिए, इस पर तजिया हासिल करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। खालिद अजीम साहब, चूंकि अब ये रिपोर्ट सामने आई भी है, हैरानकुन इंकशाफात भी हैं और साबित भी हो गया है, और नूरुल अमीन दानिश हमें बता भी रहे हैं कि इस्लामाबाद की तारीख में ये पहला वाक़या है कि जो इस तरह से हुआ है। वज़ीर आज़म की हिदायत के बाद ये तहकीकात जिस नहज पर पहुंची हैं, आप क्या समझते हैं कि इसका आखिर क्या होना चाहिए, किस तरह से इंसाफ मिलना चाहिए?
دیکھیں جی، پولیس کی جانب سے جو پہلا رد عمل آیا تھا موقع سے وہاں پہ جو دیا گیا تھا اس میں تو یہ کہا گیا تھا کہ یہ بچہ بے گناہ ہے. وہ پولیس افسر جو ہے وہ DIG رینک کا وہاں پہ موجود تھا اور اس نے یہ بات کہی. لیکن اس کے بعد اس کو ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کی گئی اور اس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ واقعی ڈکیت تھا. یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ اس کو جو ہے وہ اچانک گولی لگ گئی ہے اور مارنے کا ارادہ نہیں تھا. ٹائروں پہ فائر کیا گیا لیکن غلطی سے. لیکن تصاویر جو ہیں جو کہ پرائیویٹلی لی گئیں وہ کچھ اور کہانی سنا رہی ہیں. اور نور جو بتا رہے تھے کہ یہ اسلام آباد کی تاریخ کا یہ پہلا ایسا واقعہ کہ واردات ہو گئی اور اس کے بعد کوئی تصاویر نہیں لی گئیں، جو کہ بہت بنیادی ضرورت ہے. اور اس وجہ سے بھی ضرورت ہے کہ جس ایریا میں یہ واردات ہوئی وہاں پہ کوئی CCTV کیمرہ نہیں ہے. اب اس ساری صورتحال میں صاف لگتا ہے کہ شواہد کو چھپانے کی کوشش کی گئی. جس انداز میں گولیاں لگی ہوئی دکھائی دیتی ہیں اس میں اب یہ تو اب بہت واضح ہو گیا کہ 4 سے زیادہ افراد فائر کرنے والے تھے. اس کا مطلب وہ پانچوں کے پانچوں اہلکار ملوث ہیں. یہ تو اپنی جگہ پہ. لیکن ان شواہد کو چھپانے کے لیے جو اب اس رپورٹ کے اندر لکھا گیا ہے کہ کس طرح سے اس کے خول جو ہیں ان کو بھجوانے میں بھی تاخیر کی گئی فرازق کے لیے. وہاں تصاویر نہیں لی گئیں. وہاں پہ جب وہ زخمی تھا جو ایک فارمیلٹی پوری کی گئی، 1122 پہ کال چلائی گئی لیکن گاڑی کی لوکیشن غلط بتائی جاتی رہی. تو ان ساری چیزوں کے پیچھے بھی تو کوئی لوگ ہیں، ان کو نامینیٹ کیا جانا ضروری ہے. یہ 5 افراد. خالد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں ایسا کیا ہوا کہ ایک وقوع ایسا ہوا جس کے اندر غفلت نظر آئی اور واضح طور پر نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر مینجمنٹ کے لوگ تھے، پولیس کی مینجمنٹ کے لوگ جن کا کام تھا کہ ان تمام افراد کو فوری طور پر گرفتار کیا جاتا ہے، انہوں نے ان تمام پولیس والوں کا ساتھ دیا. ایک کے بعد ایک ایسے وقوع ہوئے، چاہے وہ گولیوں کے خول بھیجنے کی بات کی جائے یا لوکیشن غلط دینے کی بات کی جائے، پوری طرح سے پولیس کو ہی سپورٹ کرتے نظر آئے پیٹی بند بھائی. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور اس میں بہت واضح اصل چیز ہی یہ ہے کہ اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی. اب وہ جو 5 ہیں انہوں نے تو آج اعتراف بھی کر لیا کہ وہ بے گناہ تھا، ہم نے اس کو مارا. اب اس کے محرکات وہ خود بتائیں گے کہ کیوں مارا. کیا وہ آپ کا کوئی ذاتی دشمن تھا، کیا کوئی ایسا اور کوئی واقعہ ہوا، یہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی. لیکن اب اس میں آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں، عدالت نے آج بھی اس پہ برہمی کا اظہار کیا ہے کہ جب انہوں نے اعتراف کر لیا ہے تو جو کارروائی تھی اس کے مطابق کسی میجسٹریٹ کے سامنے ان کا اعترافی بیان ریکارڈ ہونا چاہیے تھا. وہ بیان تک ریکارڈ نہیں ہوا. اچھا خالد عظیم صاحب، اسی سے جڑا ایک سوال یہ بھی کہ یہ پولیس کا ورژن ہے کہ وہاں پر CCTV کیمراز نہیں تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ CCTV کیمراز وہاں پر تھے نہیں یا ان کو چھپا لیا گیا جیسے باقی ریکارڈ کو مینیپولیٹ کیا گیا؟ دیکھیں پورا جو روٹ ہے اس میں یہ نہیں مانا جا سکتا کہ اس پورے روٹ پہ نہیں تھے. یقینی طور پہ وہاں پہ جب وہ اس گاڑی کا پیچھا کر رہے تھے، اسامہ کی گاڑی چل رہی تھی، تو اس کی یقیناً کہیں نہ کہیں سے CCTV فوٹیج جو ہے وہ آئی ہوگی. لیکن یہ جو سپاٹ ہے اس کے بارے میں بالکل درست ہے کہ وہاں پہ CCTV کیمرہ نہیں ہے. البتہ یہ ایک لمبا ٹریک ہے جس کے اوپر وہ چل کے آیا، اسامہ وہ اپنی گاڑی لے کے آیا اور یہ خود کہتے ہیں ہم نے فلاں جگہ سے اس کا پیچھا کرنا شروع کیا. وہ تقریباً کوئی 5-6 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے یا ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہو. تو اس سارے ایریا میں یقینی طور پہ CCTV کیمرہ جو ہیں وہ موجود تھے. اور اگر وہ فنکشنل نہیں ہے تو یہ حکومت اور پولیس دونوں کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی کارکردگی کے اوپر یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور پھر دیکھیں اس میں وہی سارے کی ساری پوزیشن ہے کہ اس کو تو جو پہلے دن تفتیشی افسر وہاں پہ پیش ہوا تھا اور جس کو ہٹانا پڑا پولیس کو کیونکہ وہ اتنا بڑا جھوٹ اس کا وہاں پہ سامنے آ رہا تھا کہ پولیس کو خود ڈیفینڈ کرنا اس کو مشکل ہو رہا تھا، اس کو وہاں سے ہٹایا گیا اور تفتیشی افسر تبدیل کیا گیا. اب اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے اس کو انڈر دا کارپیٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی، کس طرح سے اس بات کی کوشش کی گئی کہ پیٹی بھائی جو ہیں ان کو بچا لیا جائے. لیکن اب تو وہ خون جو ہے وہ تو خالد صاحب جن کی جانب سے، جن افسران اور اہلکاروں کی جانب سے ولنگلی یہ غفلت سامنے آئی، جنہوں نے اس معاملے کو چھپانے کی کوشش کی، کیا انہیں بھی اب انکوائری میں شامل کیا جائے گا؟ انکوائری کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا؟ انکوائری میں تو وہ شامل ہو چکے ہیں جی. ان کے بارے میں تو یہ بات انکوائری رپورٹ میں لکھ دی گئی ہے. ابھی مزید اس کی جوڈیشل انکوائری کا بھی چونکہ آرڈر ہو چکا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب جو ہیں اس کے لیے درخواست کی گئی ہے کہ ان کو مقرر کیا جائے. یہ مزید یہ جو رپورٹ ہے
یہ بھی اس کا حصہ بنے گی۔ اچھا خالد عظیم صاحب، آخر میں ہمیں یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جس طرح سے وزیر اعظم نے خود یہ ہدایات کی ہیں کہ اہل خانہ جس طرح کارروائی شروع کی جائے، ان کو اپنے عہدوں پہ نہ رہنے دیا جائے، بلکہ ان کو بطور ملزم ٹریٹ کرتے ہوئے ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو ان 5 اہلکاروں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو اس وقت پولیس کی تحویل میں ہیں۔ پہلے ہی دن ان کو پکڑ لیا گیا تھا، حفاظت میں لے لیا گیا، ورنہ وہ شاید عوام کے غیظ و غضب کا نشانہ بنتے۔ ان کے ساتھ ان لوگوں کو بھی جنہوں نے اس کی پردہ پوشی کرنے کی کوشش کی، جنہوں نے حقائق کو مسخ کرنے کی کوشش کی، اور یہ جو تفتیش ہے اس کا رخ موڑنے کی کوشش کی گئی کہ ان سب کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے ملزم کے طور پہ ان کو ٹھیک ہے۔ آپ کا یہ کہنا ہے کہ انفرادی طور پر جس نے جو غفلت کی اور جو بھی اس سارے واقعے کا حصہ بنا، ان سب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان سب کو کٹہرے میں کھڑا کیا جانا چاہیے۔ خالد عظیم صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ اس سے پہلے نور الامین دانش خبر کی تفصیل دے رہے تھے، ان کا بھی شکریہ۔ اسامہ ستی بے قصور تھا، غلطی سے مارا گیا۔ قتل کیس میں گرفتار 5 گرفتار اہلکاروں نے اعتراف جرم کر لیا۔ تفتیشی افسر نے انسداد دہشت گردی عدالت کو آگاہ کر دیا۔ ملزمان کا مزید 5 روزہ ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان سے مقتول کے اہل خانہ نے ملاقات کی، تحقیقات میں مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی گئی۔ سہیل رشید رپورٹ کریں گے۔ 21 سالہ نوجوان اسامہ کا بے رحمانہ قتل، پچھلے ہفتے تک ہیلے بہانے اور جواز پیش کرنے والے اب مان گئے۔ اسامہ ستی معصوم تھا، غلطی سے مارا گیا۔ 5 گرفتار اہلکاروں نے اعتراف جرم کر لیا۔ پولیس نے محمد مصطفیٰ، مدثر، شکیل، سعید اور افتخار کو ریمانڈ مکمل ہونے پر انسداد دہشت گردی عدالت کے جج جواد عباس کے روبرو پیش کیا۔ عدالت کے باہر شہریوں کے احتجاج کے باعث ملزمان کو عقبی دروازے سے لایا گیا۔ دوران سماعت تفتیشی افسر نے بتایا کہ 5 اہلکار غلطی مان رہے ہیں۔ کیا مجسٹریٹ کے سامنے اعتراف جرم کا بیان قلم بند ہو گیا؟ جج کے سوال پر تفتیشی نے بتایا ابھی بیان ہونا باقی ہے۔ پولیس نے ملزمان کے مزید 5 روزہ ریمانڈ کی استدعا کی، جسے جج نے منظور کر لیا۔ ملزمان اگر یہ اپنا گلٹ تسلیم کرتے ہیں تو پھر وہ کیا ایسی رکاوٹ ہے، ہرڈل ہے جو تفتیشی افیسر کو آج تک روک رہی ہے کہ ان کا بیان کسی جج صاحب کے سامنے ریکارڈ کر کے یہ ایک معتبر پیس آف ایویڈنس ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے اسامہ کے اہل خانہ کو پی ایم ہاؤس بلا کر ان سے تعزیت کی، ساتھ واقعے کی تحقیقات میں مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ وفاقی وزیر داخلہ نے بھی مقتول کے والد کو فون کر کے ان کی مرضی سے تحقیقات کی پیشکش کر دی۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ وزارت داخلہ اور ضلعی انتظامیہ کی رپورٹس دیکھ لیں، آپ مطمئن ہوں گے تو وزارت قانون کو خط لکھوں گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پہلے پیناما پیپرز نے ہمارے حکمرانوں کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کو بے نقاب کیا، اب براڈ شیٹ نے بڑے پیمانے پر بے نقاب کر دیا۔ یہ اشرافیہ استحصال کارڈ کا استعمال کرتے ہیں اور اس کی آڑ میں خود کو چھپا نہیں سکتے۔ وزیر اعظم نے اپنے ٹویٹر پیغام میں مزید کہا کہ میں گزشتہ 24 سال سے اس طرح کی بدعنوانیوں کے خلاف لڑتا آ رہا ہوں۔ جب یہ اشرافیہ اقتدار میں آتی ہے تو لوٹ مچاتی ہے۔ اشرافیہ کی کرپشن پاکستان کی ترقی کے لیے خطرہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں کہ حکومت نواز شریف کا پاسپورٹ کینسل نہیں کرے گی اور نہ ہی انہیں وطن واپس آنے سے کوئی روک سکتا ہے۔ اسلام آباد میں احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ بلاول بھٹو نے کبھی نہیں کہا کہ نواز شریف واپس آئیں۔ بلاول صاحب نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ میاں صاحب کو آنا چاہیے، تو اس لیے یہ ان کا پرسنل ڈیسیجن ہے، پارٹی کا ڈیسیجن ہے، اور اگر وہ جس پرپس کے لیے گئے تھے جب وہ اچیو ہو جائے گا، وہ تو اپنا ایک میڈیکل چیک اپس کے لیے گئے تھے اور جب بھی وہ چاہیں گے وہ آ سکتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا پاسپورٹ ختم کر دیا جائے گا، تو یہ یہاں یہ ایسی باتیں ہم جب سے سیاست میں ہیں یہ سنتے رہے ہیں، نہ کوئی پاسپورٹ کینسل ہوگا نہ وہ آنے سے ان کو کوئی روک سکے گا۔ ملک اس وقت اندرونی اور بیرونی مشکلات کا شکار ہے۔ یہ وقت سیاست کا نہیں بلکہ عوامی خدمت کا ہے۔ فوج غیر جانبدار ادارہ ہے، سیاست میں ملوث نہ کیا جائے۔ چودھری پرویز الہی کا 2 ٹوک بیان، کہتے ہیں ملک پر جب بھی کڑا وقت آیا پاک فوج نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ فوج اور اداروں نے اندرونی اور بیرونی دہشت گردی کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ پاک فوج سیلاب، زلزلہ اور عوامی خدمت میں پیش رہی۔
نون لیگ کو 2018 میں چائے کے ساتھ کیک اور پیسٹری کی آفر ہوئی تھی. لیگی رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے دعویٰ کر دیا. کہتے ہیں ان کی جان کو خطرہ ہے. چیئرمین اور ڈی جی نیب لاہور کے خلاف مقدمہ درج کروائیں گے. صفدر امان پشاور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. چائے پانی کی مولانا صاحب کو اب آفر ہوئی ہے. ہمیں تو 2018 سے چائے پانی کیا, ساتھ کیک پیسٹری کی بھی آفر ہوئی ہے, مگر ہم نے کہا نہیں, ہم 73 سال میں یہ چائے پانی بسکٹ کھاتے رہے ہیں, جس کی وجہ سے آج ملک جو ہے اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے. ووٹ کو عزت نہیں ہے, آئین پامال ہو رہا ہے. لوگ اپنے عہدوں کے لیے, اپنی ایکسٹینشنوں کے لیے, اپنے مراحت کے لیے اس ملک کو ڈبو رہے ہیں. چائے پانی سے اب کام نہیں بنے گا جناب. اب استعفے دو اور استعفے لینے کا وقت آ گیا. میری جان کو خطرہ ہے. میں تو پرائم منسٹر نہیں کہوں گا. عمران خان جو ان کے ایڈوائزر ہیں شہزاد اکبر, چیئرمین نیب اور ڈی جی نیب لاہور کے خلاف دی ہوئی ہے. میرے اوپر فائرنگ ہوئی ہے باقاعدہ. بلٹ پروف گاڑی چھلنی ہوگی ہے, شیشے ٹوٹ گئے, کوئی پوچھتے ہی نہیں. یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں. وفاقی وزیر مراد سعید اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. آئیے آپ کو براہ راست یہ چلتے ہیں کہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ اسلام کا نام استعمال کر کے بہت سارے لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی, بلکہ حج کو بھی معاف نہیں کیا. آج فضل الرحمان کے حج کرپشن اور کمیشن کا کیس بھی ہم آپ کے سامنے لے کے آئے ہیں. 4 فرنٹ کمپنیاں بناتے ہیں عبداللہ اور ابرار شاہ کے نام پہ. عبداللہ اور ابرار شاہ کے نام پہ, ابرار شاہ اور بھائی اس کے. تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پہلے سال ان کو بہت بڑا حج کا کوٹا بھی دیا جاتا ہے اور یہ سلسلہ پھر آگے بڑھتا ہے. تو حج کو بھی حکومت میں رہ رہے ہیں, حکومت سے فائدے لے رہے ہیں. ڈیزل کے پرمٹ, باقی کرپشن, جائیدادیں, قبضے, اپنے افسر, ان کے تھرو کرپشن. حج کو بھی نہیں بخشا. اور حج کے لیے پہلے 4 کمپنیاں بناتے ہیں فرنٹ مین کے تھرو, اور پھر وہی سلسلہ چلتا ہے. آگے سنیے کہ رؤوف ماما کی کہانی تو ہم نے آپ کو بتائی تھی. ماما دے ماما, رؤوف ماما کی کہانی تو ہم نے آپ کو بتائی تھی. اب رؤوف ماما کی بھی فرنٹ مین ہے. یہ فضل الرحمان کا سگا ماما ہے, آپ کو پتا ہونا چاہیے. اس کی بھی فرنٹ مین ہے. اب اس کی جو فرنٹ مین ہے وہ کہانی بڑی انٹرسٹنگ ہے. بالکل زرداری آپ کو یاد آ جائے گا, یا مشتاق چینی والا اور منظور پاپڑ والا یاد آ جائے گا. کہ ڈرائیور عبداللہ, سنیے, فضل الرحمان کا فرنٹ مین رؤوف ماما, رؤوف ماما کا فرنٹ مین اس کا ڈرائیور عبداللہ. عبداللہ کی شور کوٹ میں 88 کینال زمین 1, وانڈا مدر ڈی اے خان 1000 کینال زمین. ماما کے جو ملازم ہے نواز مسعود سے یہ زمین اس نے خریدی. نواز مسعود سے نام بھی بتا رہے ہیں آپ کو. پھر دین کو اس طرح استعمال نہیں کرتے, لوگوں کے نام بھی دین رکھ کے کس طرح استعمال کیا جاتا ہے سنیے. دین محمد کلاس 4 ملازم ہے. کروڑوں کا 4 کروڑ کا ایک بنگلہ, ڈیفنس کالونی ڈی اے خان بنگلہ. پھر ایک اور فرنٹ مین عبداللہ وزیر, سیول راک 400 کینال زمین. اور یاد رکھیے کہ ایک ایک کینال کی قیمت 30 سے 40 لاکھ روپے ہے. سیول راک یہ ڈی اے خان. فرنٹ مین گلظریف, اور یہ نام سنیے گا دین اسلام. یہ بندے کا نام ہے, پہلے کا دین محمد, اس کا نام ہے دینی اسلام. اور دین اسلام نام رکھنے کے بعد فرنٹ مین بنتا ہے. اور اس کے نام پہ کیا سنیے گا, اس کے نام پہ 600 کینال زمین, ایک کینال کی قیمت 30 سے 40 لاکھ روپے, اس کا بنگلہ, اور اس کا ایک ایکسپینسو ایریا. وفاقی وزراء علی امین گنڈاپور اور مراد سعید اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں. افسوسناک خبر دے لاہور سے, جہاں باپ نے 2 بیٹیوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی. دونوں لڑکیاں ذہنی اور جسمانی طور پر معذور تھیں. سواحل سے رپورٹ کر رہے ہیں جہانگیر خان. ذہنی تناؤ, مستقبل کی فکر یا کوئی اور وجہ, باپ نے 2 معذور بیٹیوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی. واقعہ ساندہ کے علاقہ راج گڑھ میں پیش آیا. ضیاء بٹ نے اپنی 2 ذہنی معذور بیٹیوں سعدیہ اور اقصیٰ کو چھریوں کے وار کر کے قتل کر دیا اور خود کو بھی زخمی کر لیا. طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا, جہاں وہ دم توڑ گیا. علاقہ مکینوں کے مطابق لڑکیوں کا والد ان سے بے حد محبت کرتا تھا. قتل کیوں کیا سمجھ سے بالا تر ہے. ان کی بڑی سیوا کرتے تھے, رمال سے اپنا
मुंह साफ करना, फिर मोटरसाइकिल पे सैर करानी, गाड़ी रखी हुई थी आने जाने के वास्ते इनके। उनका नहलाना धुलाना खाना पीना सब उसका बाप करता था और बच्चियों से बेहद प्यार करता था। हमें खुद समझ नहीं आई कि क्या होगा उनके साथ। पुलिस के मुताबिक ज़िया ने बच्चियों की ज़हनी माजूरी से परेशान होकर इंतहाई कदम उठाया। उन्हें यही प्रॉब्लम थी कि मेरे बाद इनका क्या होगा, तो इस मेंटल डिप्रेशन में आके उन्होंने इतना बड़ा सानिया कमिट कर दिया। वाकया की मुख्तलिफ पहलुओं पर तहकीकात अभी जारी है। उधर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने वाकया का नोटिस लेते हुए CCPO लाहौर से रिपोर्ट तलब कर ली। कैमरामैन अजहर इकबाल के साथ जहांगीर खान, समा, लाहौर। लाहौर में नौजवान ने घर में घुसकर लड़की को कत्ल कर दिया। फायरिंग से लड़की की बहन भी जख्मी हो गई। पुलिस ने मुलजिम को मौके से गिरफ्तार कर लिया। जहांगीर खान रिपोर्ट करेंगे। शादी से इनकार क्यों किया? नौजवान ने लड़की के घर में घुसकर अंधाधुंध गोलियां चला दी। वाकया गाजी रोड पर पेश आया। फायरिंग की जद में आकर 23 साला कायनात मौका पर जाँ बहक, जबकि एमन जख्मी हो गई। भाई उसके कान पट्टे के ऊपर रखे, ऊपर चले गए, लेकर गए उसे, ऊपर जाके उन्होंने फायरिंग कर दी है। पुलिस ने फायरिंग करने वाले मुलजिम अब्दुल्ला को मौका से गिरफ्तार करके असलहा तहवील में ले लिया। मुतासिरा खानदान ने कातिल को कड़ी सजा देने का मुतालबा किया है। उन्होंने वाकया किया है, फायरिंग की है, बाकी दुश्मनीदारी साड़ी कोई नहीं किसी ना लेगी। वाकये की मजीद तफ्तीश की जा रही है। कैमरामैन अजहर इकबाल के साथ जहांगीर खान, समा, लाहौर। रवा साल लाहौर में कत्ल, डकैती और दीगर जराइम की शरह में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। वजह क्या है, ये बता रहे हैं जहांगीर खान। जी, साल 2021 भी शुरुआत से ही लाहौर के शहरियों पर जराइम के एतबार से भारी साबित हो रहा है। अब तक मुख्तलिफ वाक़यात में 12 अफराद को कत्ल किया जा चुका है, जिनमें से सिर्फ 4 अफराद को आज के दिन में कत्ल किया गया। इन कत्ल होने वालों में 5 खवातीन और एक बच्चा शामिल है। मुख्तलिफ वाक़यात के दौरान शहरियों से लूट मार का सिलसिला भी जारी है। डकैती मज़ाहमत पर अब तक 3 अफराद जख्मी हो चुके हैं, जबकि कुछ दिन पहले ही डाकुओं ने गुलशन रावी के इलाके में एक फार्मेसी से भी लाखों रुपए लूट लिए हैं। शहरियों के इस हवाले से कहना है कि गुज़िश्ता साल में पुलिस की जो कमान थी, उनके भी यही दावे थे कि शहरियों को अमन दिया जाएगा, उनकी जान का अमान उनको दिया जाएगा, लेकिन उनके दावों पर अमली तौर पर इक़दामात नहीं हो सके। इसी तरह से जो नई पुलिस कमान आई है, उनके भी कुछ ऐसे ही दावे थे, लेकिन इसके बावजूद शहर में डकैती और स्ट्रीट क्राइम का सिलसिला भी जारी है और कत्ल व गारतगरी के वाक़यात भी पैदर पे रिपोर्ट हो रहे हैं। जी, मामले की तफसीलात के लिए आपका बहुत शुक्रिया जहांगीर। आगे बढ़ते हैं। जहरीला खाना खिलाया, 5 लाख रुपए की रकम लूटी और फरार हो गई। कराची के इलाके मद्रास सोसाइटी में वारदात का शिकार होने वाली घर की मालकिन दौरान इलाज जाँ बहक हो गई। सचल थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शाहनवाज कादरी की रिपोर्ट देखिए। कराची में घरेलू मुलाजिम की एक और वारदात, माल तो गया ही था, जान भी चली गई। ये इलाका है मद्रास सोसाइटी गुलशन इकबाल कराची का, जहां 2 जनवरी को घर की सफाई करने वाली हाथ की सफाई भी दिखा गई। मुतासरा घर वालों ने आसिया को 2 दिन कबल ही मुलाजिम रखा था। बेटे का कहना है कि वारदात के दिन वालिदैन घर में अकेले थे। नाइसी उसका मांगा हुआ था, तो उसने ये कहा था कि अभी तो मैं 16-17 साल की हूँ, मेरा भाई गाँव से आएगा अभी 8 दिन बाद, तो जब वो आएगा मैं उसका NIC जमा करवा दूंगी। जहरीला खाना खाते ही मियां बीबी बेहोश हो गए। घर वाले शाम तक यही समझते रहे कि वो आराम कर रहे हैं। हम इनको इमरजेंसी में ये ओझा डाउ यूनिवर्सिटी के ओझा जो कैंपस है यहाँ ले गए। फिर यहाँ पे जाके सारी चीज़ें पता चली कि इनको तो पॉइजन किया गया है और मोस्ट प्रोबेबली बेंजोडाइजेपिन का कहा गया है कि इनको बेंजोडाइजेपिन मोस्ट प्रोबेबली दिया गया है। पुलिस ने 2 अफराद को हिरासत में लेकर मासी की तलाश शुरू कर दी है। अब तक ये बात मालूम नहीं हो सकी कि आसिया मुलाजमत के लिए कराची आई थी या वो कराची की ही रिहायशी है। कैमरामैन एरिक परेरा के साथ शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची। फैसलाबाद में नए साल में अगवा की वारदातें बढ़ गईं। पहले 12 दिनों में 15 खवातीन और 5 बच्चे अगवा हुए, जबकि मुबैना तौर पर अगवा होने वाली 2 साला बच्ची की लाश तालाब से मिल गई। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं यूसुफ चीमा। सनती शहर में खवातीन और बच्चे गैर महफूज। फैसलाबाद में अगवा की वारदातें बढ़ने लगी। जनवरी के महीने में अब तक 15 खवातीन और 5 बच्चे अगवा कर लिए गए। अगवा होने वाली 2 साला बच्ची इशाल फातिमा की 32 घंटे बाद लाश मिली। जब वो डॉक्टर आए ना, तो उन्होंने बताया है कि इसकी स्किन के तासरात बताते हैं कि मिनिमम 3 घंटे या मैक्सिमम 5 घंटे ये पानी में रही है, जबकि बच्ची हमारे घर से तकरीबन 30-32 घंटे 35 घंटे घूम रही है।
ज़राई यूनिवर्सिटी की तालबा को भी यूनिवर्सिटी गेट से अगवा कर लिया गया। पुलिस का कहना है मुकदमे की तफ्तीश जारी है। देखें, अगर हम ये बात करें कि यहाँ पर कोई ऑर्गेनाइज्ड गैंग है जो लोगों को अगवा करता है और कोई तावान तलब करता है, तो ऐसी कोई चीज़ हमारे पास नहीं है। और अगर कोई ऐसा एक मुकदमा जो आपने जिक्र किया है, अगर वो पेंडिंग है, इंशाल्लाह उसको भी हम वर्कआउट करेंगे। रवां साल के पहले 12 दिनों में चोरी, डकैती और राहज़नी की 1000 से ज़ायद वारदातें रिपोर्ट हो चुकी हैं। कैमरामैन खलील रहमान के साथ यूसुफ चीमा, समा, फैसलाबाद। मजीद खबरें होंगी बुलेटिन का हिस्सा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। आप रहिए समा के साथ। वेलकम बैक। मुशर्रफ ने 600 करोड़ निजी फर्म को दिए, एक मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ मुकदमा बनाने का कहा गया। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब के इल्जामात, कहा सिर्फ 6 माह कबल रजिस्टर होने वाली कंपनी को सियासी हरीफों के खिलाफ केसेस बनाने का कहा गया। ब्रॉडशीट कंपनी को दी गई फहरिस्त से मुशर्रफ ने अपने वजीरों का नाम ही निकलवा दिया। कुछ नैबजादे तो कुछ नैबजदा बन गए। ब्रॉडशीट ने एक आमिर और आपके खिलाफ चार्ज शीट दी है। परवेज मुशर्रफ साहब ने पाकिस्तानी 600 करोड़ रुपए एक प्राइवेट फर्म को दिए कि इसके खिलाफ मुकदमा बनाओ। उस वक्त उस कंपनी को रजिस्टर हुए 6 महीने हुए। उस वक्त भी नैब के जरिए कुछ नैब ज़ादे बने और कुछ नैब ज़दा बने। मुशर्रफ साहब की काबीना बनी तो उस लिस्ट में कुछ ऐसे नाम भी थे जो उस वक्त उनके वजीर बन गए। तो मुशर्रफ साहब ने ब्रॉडशीट कंपनी को कहा कि इनके नाम उस लिस्ट से निकाल दें। शहजाद अकबर जो मुज़ाकरात ब्रॉडशीट कंपनी के साथ इस वक्त कर रहे हैं, वो किसी लीगल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए नहीं कर रहे। 400 करोड़ रुपया आपने ब्रॉडशीट कंपनी को दिया, आपने आज अदा किया। पहले जो क्लेम कर रहा है ब्रॉडशीट, जो रिकवरी हुई वो किस हद सरकारी खजाने के अंदर जमा कराई गई। बयान देख लें ब्रॉडशीट कंपनी का, तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि मायूस कुन है शहजाद अकबर साहब और नैब का रवैया, और उन्होंने कहा कि किसी ने राब्ता नहीं किया शरीफ फैमिली से। जब नैब और ब्रॉडशीट का कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है तो शरीफ फैमिली क्यों राब्ता करेगी ब्रॉडशीट? मामले खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने मरियम औरंगजेब को चैलेंज दे दिया। कहा कि लंदन पुलिस से राब्ता करें और ब्रॉडशीट कंपनी को रिश्वत के मामले पर तहकीकात करवाएं। जो कानूनी मदद चाहिए देने को तैयार हैं। तहरीक इंसाफ शफाफियत के ऊपर, ट्रांसपेरेंसी के ऊपर यकीन रखती है। मैं ये मरियम औरंगजेब को एक चैलेंज करता हूँ, या इसके बड़ों को, उस बेचारी की तो इतनी खास है नहीं। बरतानिया के अंदर रिश्वत देना जो है एक जुर्म है। मैं आपको चैलेंज देता हूं और मैं आपको 72 घंटों का टाइम देता हूं। आप लंदन में ही हैं, आप लंदन पुलिस को, मेट्रोपॉलिटन पुलिस को एक दरख्वास्त दें कि जो रिश्वत ऑफर की गई कावे मुसावी को, उसकी तहकीक होनी चाहिए। और आप दे सकते हैं, अगर आपको कानून हवालों का कुछ चाहिए तो मैं बिल्कुल आपकी असिस्टेंस के लिए मौजूद हूँ। और वो जो शख्स जो आप 2018 का कह रहे हैं जिसने कट मांगा है, उसकी भी तहकीक होनी चाहिए। और फिर पुलिस जो है लंदन की, वो बिल्कुल इस पर वाज़ा कर देगी। हमने तो अपने आप को बता दिया है कि कौन कर सकता है। फिर लंदन की पुलिस अंजुम डार से भी बात कर सकती है, अगर वो जर्मनी में है तो वहाँ उसको ट्रेस किया जा सकता है। कावे मुसावी से पूछ लेंगे। सिंध हुकूमत ने बंडल आइलैंड के मामले पर भी सरमायाकारों को धमकी दे दी। कहा सदर मुमलिकत किसी सूबाई मामले में मुदाखलत नहीं कर सकते। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं संजय साधवानी। सिंध के जजायर पर किसी और का हक नहीं। बंडल आइलैंड के मामले पर सूबाई वजीर तवानाई में बिजली दौड़ गई। तो उन इन्वेस्टर्स को भी खबरदार करना चाहता हूं जो कि उनसे अपना आइलैंड्स पे आने की कोशिश करेंगे, उनके सामने सिंध के अवाम खड़े होंगे, वो इस तरह अपना वहाँ काम नहीं कर सकेंगे। ये मैं बिल्कुल उनको वाज़ेह तौर पर बताना चाहता हूँ, चाहे कोई भी वहाँ इन्वेस्टर होना चाहता है तो। जजायर से मुताल्लिक सदारती ऑर्डिनेंस को लेकर तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब ने भी विफाक को आड़े हाथों लिया। सदर मुमलिकत किसी सूबाई मामले में मदाखलत नहीं कर सकते। वफाकी काबीना किसी सूबाई मामले में मदाखलत नहीं कर सकते। जियालो का कहना था कि जजायर पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट का फैसला भी मौजूद है। विफाक ना माना तो सूबाई हुकूमत को मजीद सख्त फैसले करना पड़ेंगे। कैमरामैन कामरानुद्दीन के साथ संजय साधवानी, समा, कराची। और ऐसे में सिंध में नैब का बड़ा एक्शन। सरकारी जमीनें हथियाकर खजाने को अरबों का नुकसान पहुंचाने का इल्जाम। साबिक वजीर जाम खान चोरो और दीगर के खिलाफ रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी गई, जबकि सुहेल अनवर सियाल के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन और अवैस मुजफ्फर टफी के खिलाफ भी इंक्वायरी होगी। बात करेंगे सुहेल रशीद से। सुहेल, जरा तफसील से बताइए कि क्या कुछ हथिया चुके हैं ये लोग?
دیکھیں سرکاری زمینوں پر قبضے کیے جاتے تھے اور اس کے بعد مختلف NOCs حاصل کر کے تو ان کو اپنے استعمال میں لیا جاتا تھا، جیسے کہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنانے وغیرہ کے کام میں لائی جاتی تھی. اس کے خلاف نیب تحقیقات کر رہا تھا اور اب چیئرمین نیب کی جانب سے باضابطہ طور پر ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دی گئی ہے. جام خان شوروں کے خلاف اور ان کے ساتھ دیگر شریک ملزمان ہیں، سرکاری افسران اور پرائیویٹ کانٹریکٹرز بل میں شامل ہیں. ان کے خلاف خزانے کو 5 ارب روپے نقصان پہنچانے کا ریفرنس جو ہے وہ دائر کیا جائے گا. اس کے علاوہ سہیل انور سیال جو سابق وزیر داخلہ رہے ہیں، ان کے خلاف تحقیقات کی منظوری دی گئی ہے، جبکہ اویس مظفر کے خلاف انکوائری شروع کی جائے گی. اس کے علاوہ مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں سندھ میں، ان میں کرپشن کی تحقیقات بھی ہوں گی. ان میں پبلک ہیلتھ، فشریز اور خصوصی اقدامات کے ڈپارٹمنٹ شامل ہیں. ان میں بڑے پیمانے پر ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سامنے آئی کہ ضابطگی اور کرپشن، ان میں تحقیقات ہوں گی، جبکہ ایک ریفرنس مزید تحقیقات ہوں گی. سہیل، تفصیل کے لیے آپ کا شکریہ. لاہور پولیس نے ریکارڈ یافتہ ملزمان کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے. 150 سے زائد چھاپوں میں 50 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. مزید بات کریں گے، ہمارے نمائندے جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جہانگیر بتائے گا، بڑی کارروائیاں کی گئی ہیں، بڑی گرفتاریاں ہوئی ہیں، کیا تفصیلات ہیں؟ جہانگیر سے ہم رابطہ کریں، ایک دفعہ پھر آپ کو آگاہ کریں. لاہور پولیس نے ریکارڈ یافتہ ملزمان کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کیا ہے. 150 سے زائد چھاپے مارے گئے ہیں اور اس دوران 50 ملزمان گرفتار بھی کیے گئے ہیں. رات گئے 155 مقامات پر یہ چھاپے مارے گئے ہیں. سہیل شوکت بٹ اور ٹیپو ٹرکاں والا کے ڈیرے پر بھی چھاپے مارے گئے ہیں. پولیس نے 50 ریکارڈ یافتہ ملزمان کو گرفتار کیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ ان تمام چھاپوں کے دوران کئی ڈیروں سے بڑی تعداد میں اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے، جبکہ ڈیروں پر چھاپوں کی CCTV فوٹیجز بھی سامنے آ گئی ہیں. لاہور پولیس کی جانب سے ریکارڈ یافتہ ملزمان کے خلاف یہ بڑا کریک ڈاؤن کیا گیا ہے. رات گئے 155 مقامات پر چھاپے مارے گئے ہیں. کھانس رہا ہے. پریس کانفرنس سے قبل سوال ہوا تو ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے ہاتھ اٹھا کر اعتراف کر لیا. دوسروں کو ماسک پہننے کی تلقین بھی کی اور خود کھانستے رہے. کون کھانس رہا ہے بھائی؟ یہاں سے یار میں آپ سب کو ماسک گفٹ کرنا چاہوں گا. ہم نے پہنا ہوا ہے، جن لوگوں نے نہیں پہنا ہوا. یہ تو دھل نہیں سکتا نا، کپڑے والا منگواؤ نا، پھر دھلنے والا. چلے برفیلی وادیوں کے مشکل راستوں پر قوم کے بچوں کو ہمیشہ کی معذوری سے بچانے کا مشن. آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں کئی فٹ برف جمع ہونے کے باوجود انسداد پولیو ٹیم کے حوصلے بلند ہیں. امیر الدین مغل کی رپورٹ دیکھیے. ہمت مردان مدد خدا. بس ایک ہی منزل، ایک ہی مشن. پاکستان کے مستقبل کو معذوری سے بچانے کے لیے پولیو کے رضاکاروں نے مثال قائم کر دی. آزاد کشمیر کی برفیلی وادیوں کے مشکل راستے بھی رکاوٹ نہ بن سکے. صرف مرد ہی نہیں، انسداد پولیو مہم کی خواتین ورکرز بھی اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر بچوں کو قطرے پلانے نکل پڑے. جہاں برفانی تودے گرنے کا خدشہ ہر وقت سر پر منڈلا رہا ہوتا ہے، وہیں یہ رضاکار گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا رہے ہیں. پولیو ورکرز کو کئی کلومیٹر پیدل سفر کرنا پڑتا ہے، مگر رضاکاروں کے بلند حوصلے دیکھ کر وادی نیلم سمیت دیگر علاقوں کے مکین بھی انہیں سلام پیش کرتے ہیں. برف پوش پہاڑوں پر پولیو کے خلاف مشن پوری آب و تاب سے جاری ہے. سارے یہاں مچھر گندگی سارا ہمارا محلہ ڈسٹرب ہے اس کوڑے سے. پہلے تو تھوڑا سا ہوتا تھا، اب یہ دیکھ لو کہ یہاں سڑک کے اوپر پھیل رہا ہے. یہاں پر اتنی گندگی اور اس قدر غلاظت ہے کہ سانس لینا جو ہے دوبر ہے. نالائق حکومت کے پلے پڑ جائیں گے تو اسی طرح ہوگا. کوڑے کا ڈھیر لگا ہوا یہاں پہ، پہلے لوہر ایسا نہیں تھا، ابھی کیا لوہر کا حال کر دیا انہوں نے. تو جناب لاہور ہے، دنیا مان گئی. لاہور 2021 میں دنیا کے بہترین مقامات میں شامل بھی ہو گیا، لیکن کچرے کی بھرمار میں. دنیا بھر سے لاہور آنے والے اس شہر کو دیکھیں گے تو کیا کہیں گے، یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں. وقت کم ہے اور مقابلہ سخت.
डेड लाइन के अंदर कूड़े की सफाई मुश्किल नजर आने लगी। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के लोकल कॉन्ट्रैक्टर्स काम तो कर रहे हैं मगर रफ्तार तसल्ली बख्श नहीं। सूबाई वजीर मुराद राज भी सफाई मुहिम के दौरान मुतहर्रिक हैं। दीगर इलाकों की तरह जौहर टाउन के फैमिली हेल्थ अस्पताल के बाहर कचरे के ढेर लगे हुए हैं। डबल सड़क की एक साइड पर कूड़ा ही कूड़ा है। पोल्यूशन के अंदर तो क्या हम बच्चों को की सेहत का बंदोबस्त करेंगे? फौतगी होती है तो इधर हम तदफीन नहीं बंदे कर सकते कि रास्ते ही गुजरने का नहीं है। बागों के शहर से सारा कचरा उठाने की तीसरी डेडलाइन जुमे के रोज खत्म हो रही है। अस्पताल और कब्रिस्तान के बाहर कचरे के ढेर ने इंतजामिया और वुज़रा की तस्वीरी कार्रवाइयों का पोल खोल दिया है। शहरी कहते हैं कि लाहौर को साफ करने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन किया जाए। कैमरामैन जवाद याहिया के साथ दानियाल उमर, समा, लाहौर। और अब ये खबर कि व्हाट्सएप प्राइवेट मैसेजेस या कॉल्स नहीं सुन सकेगा। फेसबुक पब्लिक पॉलिसी मैनेजर सहर तारिक ने अफवाहों को मुस्तरद कर दिया। प्रोग्राम नया दिन में गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैसेज या कॉल का लॉग नहीं रखा जाएगा। कॉन्टैक्ट्स की तफसीलात भी फेसबुक से शेयर नहीं होंगी। 2016 से हमारी पॉलिसी अभी भी वही हो रही है। जो टर्म्स ऑफ सर्विस उसमें कोई चेंज नहीं आई है। आपकी प्राइवेसी, आपके मैसेजेस की इंक्रिप्शन है। प्राइवेसी खदशात, व्हाट्सएप की वजाहतें। फेसबुक की पब्लिक पॉलिसी मैनेजर सहर तारिक कहती हैं, नए टर्म्स ऑफ सर्विस का इतलाक बिजनेस अकाउंट पर होगा। सारिफीन को इसे तस्लीम करने में कबाहत नहीं होनी चाहिए। लोगों का ख्याल है कि शायद अब आपके मैसेजेस या हो सकता है आपका कोई क्रेडिट कार्ड का नंबर या आपका कोई फाइनेंशियल डेटा जो है वो शेयर किया जाए। ये ख्याल गलत है। जो व्हाट्सएप के ऊपर कोई दो लोगों के आपस में बीच में क्या बात या क्या मैसेजेस हुई उसकी रसाई ना हमें है ना फेसबुक को है। वो हम मैसेजेस कभी भी किसी के साथ भी शेयर नहीं कर सकते।